इतना जुल्म करें जितना सह सकें, मैंने तड़प के कहा था। जो ही दाई मेरी पैदा हुई बेटी मेरे पास लाई, सास ने उसे छीन लिया और बोली, ये मनहूस घर नहीं जाएगी। मेरे बेटे के पास हराम पैसा नहीं जो बेटी पाले। ये कहते वो बच्ची को अपने साथ ले गई। मैं तड़पती रही जब मुझे खबर मिली कि सास ने मेरी बेटी जिंदा दफन कर दी। शौहर ने मुझे कमरे में बंद कर दिया। मैंने अपना फैसला अल्लाह पे छोड़ दिया और उस दिन का इंतज़ार करने लगी जब सास की रस्सी अल्लाह खींचता। पर 3 साल गुजर गए और मैं सास का जुल्म सहती रही। जब पड़ोसन चुपके से बोली, अगर मुआवजा देखना चाहती है तो रोज़ असर के बाद सूरह तहरीम पढ़। मैंने यही किया। अभी सूरह तहरीम पढ़ते 11 दिन ही हुए थे कि अचानक मैंने पड़ोसन की बात मान ली। वैसे भी मैं दुखों की मारी थी, मुझे और क्या चाहिए था। तो जो पड़ोसन ने कहा मैंने पूरी शिद्दत से उस पर अमल करना शुरू कर दिया। अब हर दिन असर की नमाज के बाद मैं बैठ के सूरह तहरीम बड़े खुशू के साथ पढ़ती थी। 1-2 दिन तो मेरी सास ने मुझे नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन जब तीसरे दिन भी बैठ के मैं सूरह तहरीम पढ़ने लगी तो सास एकदम से मेरे पास आई और बोली, ये कौन से चिल्ले काट रही है तू। मुझे उनकी इस बात पे बड़ा दुख हुआ। वैसे तो मैं उन्हें बहुत ही कम बुलाती थी। अक्सर बात करनी पड़ भी जाती तो सिर्फ मतलब की बात करती। कोई मुझसे कुछ पूछता तो जवाब दे देती, वरना पूरा पूरा दिन खामोशी से अपना काम करती रहती। ये कुरान है, कुरान पढ़ रही हूँ मैंने संजीदगी से इतना कहा तो वो चुप करके वापस चली गई। पता नहीं क्यों वो एकदम से बुखला गई थी। मैंने पहले तो कभी भी यूं अपनी नमाजों के बाद बाकायदगी से कुरान नहीं पढ़ा था। अब जब पढ़ने लगी थी तो मेरी सास को इस सबसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होने लगी थी। मैं नमाज के बाद अपने कमरे में आ गई। वैसे भी मेरा कमरा बहुत छोटा था, वहाँ नमाज बैठ के नहीं पढ़ी जाती थी क्योंकि जॉइंट फैमिली थी हमारी और सब भाइयों को एक एक कमरा ही मिला था जिसमें उनकी पेटियाँ, चारपाइयाँ, बेड, हर शय एक ही जगह पे रखी गई थी। मेरे कमरे का हाल भी कुछ ऐसा था। कमरे के अंदर जाते ही दम घुटने लगता था तो मैं बाहर नमाज पढ़ती थी, लेकिन कभी भी आते ही मैंने सूरह तहरीम याद करना शुरू कर दी। वैसे भी छोटी सी सूरत थी, मुझे 1 से 2 घंटे लगे होंगे जब मैंने अच्छी तरह वो याद कर ली होंगी। यूं भी 2-3 दिन से पढ़ रही थी तो ज़ुबान पे चढ़ चुकी थी, इसलिए मुझे ज़्यादा मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। अब मैंने एक बात महसूस की, मेरी सास मुझ पर नज़र रखने लगी थी। मैं कमरे में क्या कर रही थी, क्यों कर रही थी, वो मुझे देखते ही ये पूछने लगती हैं और कभी कभार तो खुद उठ के मेरे कमरे में आके झांक के वापस चली जाती। मुझे सब कुछ बड़ा अजीब लग रहा था, लेकिन मैंने नज़रअंदाज किया क्योंकि नज़रअंदाज करने के अलावा मेरे पास दूसरा कोई चारा भी नहीं था। उस शाम मैं किचन में चाय बना रही थी, तभी मेरी नंद आई। वो मेरे साथ काफ़ी हद तक बेहतर थी। हम दोनों नॉर्मल अंदाज में बातचीत भी कर लेते थे। एक तो वो छोटी बहुत थी, दूसरा उस घर में मुझे सिर्फ वही अपनी हमदर्द लगती थी। भाभी आप मुझे भी चाय दे देंगी? मैंने मुस्कुरा के कहा, हाँ गुड़िया मैं दे दूँगी, तुम्हें भी चाय। इसमें पूछने वाली क्या बात है, जैसे आपको पता है आजकल क्या चल रहा है। वो सरगोशी के अंदाज में बोली तो मैंने हैरत से पूछा, नहीं मुझे तो नहीं पता क्या चल रहा है, तुम बताओ क्या हुआ, स्कूल में कोई तुम्हें परेशानी है। लेकिन वो नफ़ी में सर हिला के बोली, अरे नहीं ना स्कूल का कोई मसला है, हमारे घर में कुछ चल रहा है। हमारे घर में? मुझे तो नहीं लगता कि कुछ चल रहा है, जो कुछ चलना था वो चल चुका है। अब इसके अलावा मुझे किसी बात से फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने संजीदगी से कहा और वापस से चाय को दम लगाने लगी। एकदम से ही मुझे वो वाक़या याद आ गया जब मेरी बच्ची को ज़िंदा दफन कर दिया गया था। क्या इससे भी ज़्यादा मेरे लिए मुश्किल वक्त हो सकता था भला, जब मुझे उन छोटी मोटी बातों से फ़र्क पड़ता। मैं अपनी सोचों में ही गुम हो गई जब निम्रा ने नरमी से मेरा कंधा हिलाया और बोली, अम्मी बड़ी परेशान हैं आपकी वजह से। मैंने मुस्कुरा के कहा, वो हमेशा ही रहती हैं। कौन सा नई बात है, पता नहीं अब मेरी कौन सी बात उन्हें बुरी लग गई। अब तो मैं अपनी सांस की आवाज़ भी उन तक नहीं जाने देती थी। फिर ऐसा क्या नागवार कर दिया मैंने तंजिया अंदाज में पूछा। एक लम्हे के लिए तो वो खामोश हो गई, फिर भी वो बोली, भाभी आप जो कुछ भी पढ़ती हैं वो पढ़ना बंद कर दें। मैं क्या पढ़ती हूँ, ये तुम क्या बातें कर रही हो, मुझे बताओ ना। अब की मर्तबा मैं वाकई उसकी जानिब मुकम्मल तवज्जो से घूमी थी। मैंने देखा वो काफ़ी परेशान लग रही थी। अम्मी कहती हैं आप कोई चिल्ले कर रही हैं, कोई वजीफ़े पढ़ पढ़ के उन पर फूंकती हैं। ये बात सुन के मेरे तो सर पे लगी और तलवों पे जाके बुझी। अपनी अम्मी को बता देना भाभी कुरान पढ़ती है और मुझे नहीं लगता कि कुरान में कोई चिल्ले या वजीफ़े हैं, या मैं उनका कुछ बिगाड़ लूँगी। अपना जो कुछ भी बिगाड़ना था वो खुद से ही बिगाड़ चुकी हूँ। मुझे नहीं लगता मज़ीद उन्हें किसी बाहर वाली शय की ज़रूरत है। एकदम से ही मुझे बड़ा गुस्सा आ गया, तभी मैंने बग़ैर कोई लिहाज किए ये जुमला बोल दिया। वैसे भी अपनी नंद के सामने मैं रखती जज्बात का खुल के इजहार कर लेती थी।
मुझे ये डर नहीं था कि वो मुझे कोई पलट के बात कहेगी या मेरी बातों को ही मेरे खिलाफ इस्तेमाल करेगी, बल्कि अपनी नंद मुझे उस घर में एक नेमत की तरह महसूस होती थी। भाभी, आप अम्मी के सामने ना पढ़ा करें, मेरे दिल को कुछ होता है जब वो आपको गालियाँ निकालती हैं और बुरा भला कहती हैं। ये बात सुनकर मैंने फ़ौरन से अपनी नंद को गले से लगा लिया और उसका माथा चूमने लगी। 3 साल हो गए थे, मेरी कोई भी औलाद नहीं थी और अब तो मुझे अपनी नंद ही अपनी औलाद की तरह महसूस होती थी। वो इतनी बड़ी भी नहीं थी, तकरीबन 15 या 16 साल की ही उसकी उम्र होगी, लेकिन फिर भी मुझे वो एक छोटी बच्ची की मानद महसूस होती थी। निम्रा, तुम्हारी माँ मुझे गलत समझती है, तुम बताओ क्या मैं कुछ गलत कर सकती हूँ भला? मैंने नरमी से पूछा तो वो नफ़ी में सर हिला के बोली, नहीं भाभी, मुझे पता है अम्मा आपके साथ बहुत ज़्यादती करती हैं, मुझे सब कुछ पता है, लेकिन मैं खामोश हो जाती हूँ क्योंकि अगर मैं बोलूँगी तो अम्मा फिर भी आपको ही डांटेंगी कि आपने मुझे बिगाड़ दिया और मुझे आपके पास भी नहीं आने देंगी। वो बोलती जा रही थी जबकि मैं मारे हैरत के उसकी बात सुन रही थी। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो छोटी सी लड़की इतनी समझदारी वाली बात भी कर सकती है। दोबारा फिर मैंने उसे अपने गले के साथ लगाया और दुआएं देने लगी। तभी मेरी सास किचन में आ गई और हम दोनों को यूं देख के एकदम बुखला के उसने निम्रा को बाजू से पकड़ के पीछे खींचा और मेरे बाल अपनी मुट्ठी में दबोच के बोली, मेरी बेटी को अपने इशारों पे नचाने की कोशिश कर रही हो, मेरे खिलाफ बिगाड़ रही हो मेरी बेटी को। मैं नफ़ी में सर हिला रही थी लेकिन मेरी सास चिल्लाते हुए बोल रही थी। निम्रा ने आगे बढ़ के अपनी माँ को रोकना चाहा लेकिन उन्होंने अपनी बेटी को भी बुरी तरह से धिक्का दिया और कहा, खबरदार, आइंदा तो मुझे इस खबीस औरत के पास भी दिखाई दी तो तुम्हारी जान निकाल लूंगी। मैं खुद तो हूँ ही बेशरम और तुम उसे भी खराब कर रही हो। ये कहते हुए सास ने मेरे बाल छोड़े और अपनी बेटी को लेके वहाँ से चली गई। मुझे बहुत ज़्यादा रोना आया। अपनी तो परवाह थी ही नहीं मुझे, लेकिन उस बच्चे की बहुत परवाह थी जो मेरी खातिर बिला वजह ही चोट खा बैठी थी। उस घर में तो क्या, मुझे पूरी दुनिया में अपना कोई भी दिखाई नहीं देता था। जब से मेरी बेटी को मेरी सास ने मुझसे दूर किया था तब से लेके अब तक मैंने अपने शौहर को भी नहीं देखा था। वो दूसरे मुल्क जा चुके थे और इतने अचानक चले गए कि मैं सोच भी नहीं सकती थी। वहाँ जाने के बावजूद भी उन्होंने एक दिन मुझसे बात करके नहीं देखा था। मैं हर वक्त उनकी राह तकती रहती। कई मर्तबा फ़ोन करके उनसे बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कभी भी मेरी बात का जवाब नहीं दिया और ये जो कुछ किया था मेरी सास ने किया था। वो मेरे शौहर को मेरे खिलाफ भड़काती रहती थी, आए दिन मेरी शिकायतें लगाती थी। इन शिकायतों का नतीजा ये निकला कि 3 साल बाद मेरा शौहर मुझसे इतना मुतनफ़र हो गया था कि बात करना भी गवारा नहीं करता था। अपने ससुराल में मैं मुकम्मल तौर पे अपनी सास के रहमो करम पे थी। मेरे माँ बाप तो थे नहीं, चाचा चाची ने ब्याहा था, ऊपर से वो गरीब भी थे, तो मैं दोबारा उनके घर जाके उनके लिए मुश्किलात पैदा नहीं करना चाहती थी। वहाँ पर भी तो जाके रहना था, तो 3 साल से मैं वहीं अपने ससुराल में रह के ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कर रही थी। मेरे तो जीने की वजह ही ख़त्म हो गई। सुबह उठ के सबके काम काज करती और रात को दोबारा से जाके लेट जाती। कभी कभार अपनी बच्ची की याद आती तो कभी कभार अपने शौहर की तड़प सताती। एक वही तो था जिसकी खातिर मैं अपना घर बार छोड़ के यहाँ आई थी, लेकिन यहाँ लाके वो मुझे एकदम से भूल गया। उस रात मेरे लिए सोना मुहाल हो चुका था, क्योंकि पहले भी हल्की फुल्की डांट पड़ती रहती थी निम्रा को मेरी वजह से, लेकिन आज जब मेरी सास ने उसे पीछे धिक्का दिया तो उसका सर जाके दीवार में लगा था। वो बेहोश तो नहीं हुई थी, लेकिन उसके सर से हल्का हल्का खून निकलता देख मुझे बहुत दुख हुआ था। मुझे यूँ लगा कि मेरे एक और बच्चे को उस औरत ने मारने की कोशिश की हो। पूरी रात मैं बदले की आग में तड़पती रही, मुझे चैन ही नहीं आ रहा था। बार बार उठ के पानी पी रही थी, कभी कमरे में चलने की कोशिश करती। गर्ज मेरे लिए वो रात बिताना बहुत मुश्किल हो चुकी थी। तहज्जुद के वक्त उठ के मैंने 2 नफल पढ़े और गिड़गिड़ा के रब से दुआ की कि मेरे लिए आसानियाँ कर दे। मैंने इतने जज्ब और गिड़गिड़ा के कभी भी दुआ नहीं मांगी थी, लेकिन ये दुआ मांगते हुए मुझे अपना वजूद एकदम से हल्का फुल्का महसूस होने लगा। मैं वहीं जाए नमाज पे सर रख के लेट चुकी थी। मेरी आंख लगी, लेकिन आंख लगने से पहले जो आखिरी सोच मेरे दिमाग में थी वो यही थी कि मुझे यकीन था मेरी ये दुआ कबूल हो गई है और बहुत जल्द मेरा रब मेरे लिए कोई ना कोई रास्ता बना देगा, और ऐसा ही हुआ था। अगले दिन मेरी सास की हालत बहुत ख़राब हो गई। अचानक से ही उनकी तबीयत बिगड़ गई। हमें समझ नहीं आ रहा था, वैसे भी उन्हें कोई बीमारी वगैरह का पहले भी मसला नहीं था, लेकिन अब अचानक से इतनी सेहतमंद होने के बावजूद उनका यूं बीमार पड़ना हम सबको हिला गया था। मेरे देवर और जेठ उन्हें अस्पतालों में लिए फिर रहे थे। डॉक्टरों का यही कहना था कि उन्हें कैंसर हो गया है। ये बात सुन के मैं बहुत ज़्यादा रोई और अल्लाह से दुआ करने लगी कि मैंने ये तो नहीं चाहा था कि वो इतनी बड़ी बीमारी में मुब्तला हो जाएं या उनके साथ कुछ बुरा हो। मैं तो ये कुछ नहीं चाहती थी, मैं सिर्फ ये चाहती थी कि मेरी ज़िंदगी आसान हो जाए, या मुझे मौत आ जाए, या फिर मेरे मामलात इतने बेहतर हो जाएं कि मुझे अपने पिछले दुख याद ही न रहें। मैं पूरा दिन रोती रही, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था।
سوائے اس کے کہ اپنی ساس کی حالت خراب ہونے کے پیچھے میری ہی کوئی نہ کوئی بددعا یا آہ نکلی ہوگی جو انہیں اتنی بری طرح کھا گئی ہے۔ بار بار میں نے نمرا کو گلے لگا کے اس سے معافیاں مانگی اور کہا کہ نمرا، میں نے تمہاری ماں کے خلاف اپنے دل میں کوئی بغض نہیں رکھا، میں نے ہمیشہ اپنے لیے دعا کی تھی، میں نے کبھی بھی یہ دعا نہیں کی تھی یا ایسا نہیں چاہا تھا کہ تمہاری ماں کو کوئی تکلیف ہو۔ میری بات پہ نمرا مجھے تسلی دیتے ہوئے بولی، میں جانتی ہوں بھابھی، آپ اتنا غلط نہیں سوچتے، اور اگر یہ میری ماں اتنی بیمار ہوئی بھی ہے تو اللہ کی طرف سے ہوئی ہے، اس میں آپ کا کیا عمل دخل؟ مجھے بار بار یہی باتیں کہہ کے تسلی دیتی۔ تقریباً 2 دن بعد میرے شوہر، جن کا ابھی دور دور تک پاکستان کا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا، وہ اچانک سے آ گئے۔ میں کچن میں کھڑی کھانا بنا رہی تھی، تبھی میں نے باہر ایک دم شور سنا۔ مجھے لگا ہو سکتا ہے کوئی مہمان آیا ہو میری ساس کا پتہ کرنے کے لیے، سو میں بڑے سکون سے چائے بنانے لگی۔ چائے بنا کر جب میں باہر نکلی تو چائے والی ٹرے میرے ہاتھوں سے ایک دم گرنے لگی۔ میں نے فوراً سے اپنے ہاتھ ٹرے پہ مضبوط کر لیے، کیونکہ میں جتنی حیران ہوتی کم تھا۔ میرے سامنے میرا شوہر کھڑا تھا، وہ شوہر جسے آج سے 3 سال پہلے میں نے دیکھا تھا، اپنی تمام مشکلات کے ساتھ۔ میرے شوہر نے بھی مجھے دیکھا، لیکن نہ بات کی نہ سلام۔ میں نے خاموشی سے جا کے چائے ٹیبل پہ رکھ دی اور وہیں پہ بیٹھ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا رد عمل دوں، جبکہ حماد اپنے بھائیوں سے ماں کی بیماری کے متعلق تفصیل لینے لگا۔ کچھ دیر تو میں وہیں پہ بیٹھی رہی، پھر اٹھ کے اندر آ گئی تو نمرا بھی میرے پیچھے پیچھے چلی آئی کہ کیا بات ہے بھابھی، آپ کو کیا ہوا ہے، اتنا پریشان کیوں ہو گئی ہیں؟ میں نے اپنے اوپر ضبط کرنا چاہا، لیکن مجھ سے یہ ضبط نہ ہوا اور میں پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ کیا بات ہے بھابھی، آپ مجھے بتا سکتی ہیں؟ آپ جانتی ہیں نا میں آپ کے خلاف کبھی بھی کھڑی نہیں ہو سکتی، تو بتائیں کیا بات ہے؟ میں کبھی بھی آپ کی باتوں کو آپ کے خلاف استعمال نہیں کروں گی۔ مجھے اس پہ بڑا پیار آیا۔ میں نے پھر روتے ہوئے اپنے دل کا پورا حال بیان کر دیا کہ دیکھو نمرا، اتنی دیر بعد تمہارے بھائی آئے ہیں، لیکن انہوں نے مجھے سلام تک کرنا گوارا نہیں کیا۔ کیا اتنی بدبخت ہوں میں؟ کیا اتنا گناہ کر دیا ہے میں نے؟ مجھے بتاؤ میرے گناہ ہیں کیا جن کی سزا میں بھگت رہی ہوں؟ پہلے اپنی بچی کو کھو دیا، پھر اپنے شوہر کو دیکھے بغیر 3 سال سے رہ رہی ہوں۔ میرا شوہر جو مجھ سے بات کرنا بھی گوارا نہیں کرتا، پھر مجھے اپنی شادی میں کیوں رکھا ہوا ہے؟ مجھے طلاق دے کے فارغ کر دے۔ میں روتے ہوئے یہ سب کچھ بول رہی تھی، تبھی حماد دروازے میں آ کے کھڑا ہو گیا اور سنجیدگی سے بولا، نمرا تم باہر جاؤ یہاں سے۔ جیسے ہی وہ باہر گئی تو مجھے لگا کہ ہو سکتا ہے اب وہ میرے ساتھ کوئی نہ کوئی ہمدردی دکھائے، مگر ایسا نہ ہوا، بلکہ الٹا وہ مجھے ڈانٹنے لگا کہ میری بہن کو میرے خلاف کر رہی ہو۔ اماں ٹھیک ہی کہتی ہیں تمہارے متعلق، تم تو ہو ہی بد کردار۔ میں نے چونک کے اپنے شوہر کو دیکھا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا یہ میرا وہی شوہر ہے جو میرے پیروں پہ پانی نہیں پڑنے دیتا تھا۔ شادی کا 1 سال اس نے مجھے ہتھیلی کا چھالا بنا کے رکھا۔ وہ لڑائی نہیں کرتا تھا، حالانکہ میں لڑائی میں شروعات کرتی تھی، لیکن ختم ہمیشہ وہی کرتا تھا۔ جب میری نئی شادی ہوئی تھی تو مجھے یوں لگتا تھا میں جنت میں آ گئی ہوں، لیکن یہ 3 سال میں نے کسی جہنم میں رہ کے ہی بتائے تھے۔ حماد، آپ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ کون سی بد کرداری دیکھ لی ہے آپ نے مجھ میں؟ لیکن اس نے میری بات کا جواب نہ دیا اور اپنا سر جھٹک کے وہاں سے چلا گیا، جبکہ میں پیچھے بیٹھی پچھتاووں کا شکار ہوتی رہی کہ یا اللہ، یہ میری مشکلات کم ہوئی ہیں یا بڑھ گئی ہیں، مجھے یہ بھی نہیں پتہ چل رہا۔ اس کے بعد میرے شوہر نے مجھے بلانے کی کوشش بھی نہیں کی۔ میں پورا دن اپنے کام میں مصروف رہتی، البتہ عصر کی نماز کے بعد میں وہ وظیفہ ضرور کر رہی تھی جو میری پڑوسن نے مجھے بتایا تھا۔ تقریباً 2 دن ہی بیتے تھے جب میری ساس گھر آ گئی۔ میں اکیلی شادی شدہ تھی، جبکہ میرے باقی دیور اور جیٹھ ابھی انبیاہے تھے۔ میری نند بھی چھوٹی تھی تو میں اس سے بھی کوئی کام نہیں کروا سکتی تھی۔ ویسے بھی پورا دن میں خود کو اپنے کاموں میں مگن رکھتی تاکہ مجھے کوئی بھی منفی بات سوچنے کا وقت نہ ملے اور میں خاموشی سے تھک ہار کے جب بستر پہ لیٹوں تو تھکاوٹ سے مجھے نیند آ جائے، نہ کہ بجائے اپنی سوچوں میں پوری رات میں یوں ہی بری طرح الجھی رہوں۔ اگلے دن میری ساس گھر واپس آ گئی اور میں مکمل طور پہ سب کچھ بھول بھال کے اس کی خدمت میں لگ گئی۔ صبح سب کو کھانا بنا کے دینے کے بعد اپنی ساس کو کپڑے وغیرہ استری کر کے دیتی، پھر ان کی تھوڑی بہت مالش کرنے کے بعد ان کی دوائیوں کا خیال رکھتی۔ غرض میں ہر طرح سے ان کی خدمت کرنے میں لگی ہوئی تھی، جبکہ میری ساس تو مجھ سے بات بھی کرنا گوارا نہیں کرتی تھی۔ میں ان کی خدمت کرتی رہتی، لیکن وہ منہ موڑ کے پڑی رہتی۔ کبھی کبھار اگر میرا شوہر مجھے ان کی خدمت کرتے ہوئے دیکھ لیتا تو وہ میری شکایتیں لگانے لگتی، یہ جو کچھ بھی ہوا ہے تمہاری بیوی نے کیا ہے۔ کوئی چلے کرتی ہے میرے اوپر، یہ تو بڑی خوش ہوگی نا کہ میں اتنے بڑے عذاب میں مبتلا ہو گئی ہوں۔ حماد، میں کہتی ہوں اسے چھوڑ دو، یہ تمہارے لائق ہی نہیں، ہمارے پورے گھر کو کھا گئی ہے۔ میں اپنی ساس کی یہ باتیں سنتی جاتی، لیکن ضبط سے ان کی خدمت بھی کرتی رہتی۔ میں نے ایک دن بھی پلٹ کے اپنی ساس کو ان تمام باتوں کے جواب نہیں دیے تھے، حالانکہ کئی مرتبہ وہ مجھے گالیاں بھی نکالتی اور کئی مرتبہ قریب پڑی کوئی بھی شے اٹھا کے میرے سر میں دے مارتی، لیکن میں بڑے سکون
सुकून और तहम्मुल से उनकी खिदमत करने में लगी हुई थी। बहुत दिनों बाद मेरे शौहर ने पूछा कि तुम ये सब कुछ दिखावे के लिए करती हो? तो मैंने रोते हुए कहा, हाँ, दिखावे के लिए करती हूँ। कम से कम मेरा दिखावा ही किसी को दिखाई दे जाए। ये कहकर मैं वहाँ से आ गई। मुझे इतना रोना आ रहा था कि कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। उस मुश्किल वक्त में भी सिर्फ और सिर्फ मेरी नंद ही थी जो मेरा पूरा साथ दे रही थी और मुझे तसल्ली दिलासे देने की भी कोशिश में लगी रहती थी। अपने शौहर से तो मुझे हर तरह की उम्मीद ख़त्म हो गई थी। 2-3 दिन बाद मेरी सास को दोबारा फिर से हॉस्पिटल ले जाया गया। मैं भी उनके साथ हॉस्पिटल जाने की तैयारी करने लगी, लेकिन मेरे शौहर ने मना कर दिया कि दिखावे के लिए मैं तुम्हें वहाँ पे नहीं लेके जा सकता। मैं चुप करके घर में बैठ गई और मैंने लगातार पूरा दिन सूरह तहरीम पढ़ना शुरू कर दी। शाम को ही मेरे शौहर मुझे लेने के लिए घर आए और बोले, अपने कपड़े बैग में रख लो, अम्मा को वहाँ पे कुछ दिनों के लिए रोकेंगे। हमने नर्स का भी इंतज़ाम करने की कोशिश की थी, लेकिन हमें कोई भी नर्स ना मिली। ये बात सुन के ना जाने मुझे खुशी हुई थी या दुख, मैं इस बात का अंदाज़ा नहीं कर पाई, लेकिन खामोशी से अपने बैग में कपड़े रखने लगी। मेरे अंदर एक तरह का सुकून था कि चलो कम से कम दिखावा ही सही, लेकिन मेरे शौहर ने इतना तो मान लिया कि अपनी सास की खिदमत में दिलो जान से कर रही थी। या अल्लाह, उन्हें कोई ऐसी नर्स ही नहीं दी, शायद उससे ही मेरी कोई कदर बन जाए। मैं अपना बैग लेके हॉस्पिटल आ गई थी। पहले पहल जो मेरा शौहर मुझसे बात नहीं करता था, वो काफ़ी हद तक मुझसे बात करने लगा था। सास भी जो पहले घर में नखरे दिखाती थी, अब उसके नखरे एकदम से ख़त्म हो गए थे। पूरा दिन बिस्तर पे लेटी रहती क्योंकि मेरी सास को कीमू लग रही थी। मैं भी पूरा दिन हॉस्पिटल में रहती। कभी निमरा आ जाती तो कभी मैं चली जाती, फिर खाना बना के वापस ले आती। इससे ज़िंदगी बहुत अजीब हो गई थी। मुझे अंदर ही अंदर ये भी महसूस हो रहा था कि मैं उनकी नौकरानी बन गई हूँ, लेकिन इसके अलावा मेरे पास दूसरा कोई भी चारा नहीं था। एक दिन मैं यूं ही थक हार के बाहर आके बैठ गई। तभी एक जोड़ा मेरे पास अपना नामौलूद बच्चा लेके आया। वो उससे पोलियो के इंजेक्शन लगवाने के लिए आए थे। मैंने बच्चों को देखा तो एकदम से मेरे दिल को ठेस पड़ी। वो बच्चा बिल्कुल मेरी बेटी जैसा था। मैंने उसे एक मर्तबा अपनी बेटी को देखा। इसके बाद मुझे नहीं मालूम था कि मेरी बेटी कहाँ है और कहाँ नहीं, बल्कि मुझे तो मेरी सास ने यही कहा था कि मैंने तुम्हारी बच्ची को दफन कर दिया। हमारे घर में 5 लड़के हैं और सिर्फ एक लड़की। मेरी बड़ी औलाद भी लड़का है, तो तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने बेटी पैदा कर दी? मैं अपने कमरे में बैठी थी, दाई भी मेरे पास ही थी। मैंने रोते हुए कहा, अम्मा, बच्ची पैदा करना मेरे इख्तियार में नहीं, यह अल्लाह की रज़ा है। लेकिन मेरी सास नफ़ी में सर हिला के बोली, नहीं, मैं जानती हूँ, तुमने जानबूझ के बच्ची पैदा की, वरना हमारे घर में तो लड़के ही पैदा होते हैं। तो मुझे बताएं, मेरा क्या कसूर है? क्या आपने लड़के पैदा होने के लिए कुछ किया था, या आपके इख्तियार में था कि आपने उनकी शनाख्त ही बदल डाली? मैं एकदम से तड़प के बोली, क्योंकि मुझे वाकई में यह मंतक समझ नहीं आ रही थी। तुम जैसी जाहिल औरतों की वजह से ही हम लोगों की नस्लें आगे नहीं बढ़ती। तो ठीक है, अपने बेटे को कहे मुझे छोड़ दे, मैं इस बच्ची को लेकर चली जाऊंगी यहाँ से। मैंने चिल्ला के कहा, क्योंकि उस वक्त मेरी हालत भी बहुत ख़राब थी। मुझे शदीद सर दर्द हो रहा था। लेकिन मेरी सास ये बहस करने के लिए वहाँ पे आ गई थी कि तुमने लड़का क्यों नहीं पैदा किया, तुमने एक लड़की क्यों पैदा की? तुम बदजुबान औरत, मेरे आगे जुबान चलाती हो। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुम मुझे तड़ तड़ जवाब देने की कोशिश करो? मैं अभी और इतने वक्त हम्माद से कहूँगी कि वो तुम्हें तलाक दे दे। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि मैं तुम्हारे पास तुम्हारी बच्ची भी नहीं रहने दूंगी। ये मेरी बच्ची है, खबरदार आपने मेरी बच्ची को कुछ किया तो। मैं चिल्ला के बोली तो वो हंस के बोली, तुम्हारी बच्ची नहीं, ये हमारी नस्ल है और अपनी नस्ल के साथ हम कुछ भी करें तो इससे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, हमारी नस्ल में सिर्फ और सिर्फ लड़के होते हैं। पता नहीं कौन सी बदनस्ली हो तुम कि तुमने पहले ही बेटी पैदा कर दी। मेरा दिल किया कि मैं धाड़े मार मार के रहूं। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरे सामने खड़ी औरत इंसान है भी या नहीं, क्योंकि वो खुद भी एक लड़की थी और इसके बावजूद वो मेरी बेटी को कबूल नहीं कर पा रही थी। मेरी हिम्मत ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन फिर भी मैं बमुश्किल हाथों के सहारे टेक लगा के बैठ गई। और फिर मैंने हाथ बढ़ा के आगे अपनी बच्ची लेने के लिए कहा तो उसने साफ मना कर दिया और बोली, ये बच्ची तुम्हारे हाथों में नहीं, अब सीधा कब्र में ही जाएगी। ये बोल के वो कमरे से बाहर निकल गई। मैं ऊंची ऊंची चिल्ला के उन्हें रोकने लगी। हिम्मत करके मैं जूता पहन के उनके पीछे जाने लगी तो मेरी सास ने एक झटके से उसे दाई को कमरे से बाहर निकाल दिया और फिर दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं ऊंची ऊंची दरवाज़ा बजा रही थी। ये वो वक्त था जब मेरा शौहर अपना वीज़ा लेने के लिए दूसरे शहर गया हुआ था। उसने साल पहले एक जगह पे नौकरी के लिए बाहर वाले मुल्क अप्लाई किया हुआ था, लेकिन उसका वीज़ा वगैरह आने में और बाकी तमाम मामलात मुकम्मल होने में कुछ देर लग गई थी। तो आज उसके काम मुकम्मल हो रहे थे। मैं बड़ी खुश थी कि मेरी बेटी बड़े बख्तों वाली है।
اس کے آتے ہی میرے شوہر کو بلاوا آ گیا کہ تم آ کے اپنا ویزا لے جاؤ۔ میرے شوہر نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم بچہ ہونے کے بعد کچھ عرصے تک یہی رہیں گے اور پھر دوسرے ملک چلے جائیں گے۔ میں بڑی خوش تھی کیونکہ ایک تو مجھے بھی بڑا شوق تھا باہر والے ملک جانے کا، پھر مجھے یہ بھی تھا کہ چلو یوں ہمارے بچوں کی تربیت بہت اچھی ہو جائے گی۔ لیکن میرے سارے خواب دھرے کے دھرے رہ گئے۔ میں وہاں بیٹھ کے اپنے شوہر کا انتظار کرنے لگی کیونکہ آج تک میں نے کبھی بھی اپنی ساس کی شکایت اپنے شوہر کو نہیں لگائی تھی، لیکن یہ بات خاموش رہنے والی نہیں تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا میرا شوہر جیسے ہی گھر آیا تو میں اسے کہوں گی کہ مجھے اپنے ساتھ ہی لے کے جائے۔ میں یہاں پہ نہیں رہنا چاہتی جہاں میری بچی کی وہ اہمیت ہی نہیں جو اسے ملنی چاہیے، بلکہ اس کے گھر والے تو اسے قبول بھی نہیں کر پا رہے ہیں، پھر میرے یہاں رہنے کا کیا فائدہ۔ میں انتظار کرتی رہی، 1 دن ہوا، 2 دن ہوئے، مگر میرا شوہر واپس نہ آیا۔ تو دن بعد میری ساس نے کمرے کا دروازہ بھی کھول دیا۔ میں باہر آئی تو میں نے اپنے شوہر کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھا مگر مجھے کہیں پہ بھی نہیں ملا۔ جا کے میں نے چلا کے اپنی ساس سے پوچھا کہ کہاں ہے میرا شوہر، تو وہ مسکرا کے بولی میرا بیٹا تو چلا گیا دبئی میں نوکری کرنے، تمہیں چھوڑ کے اکیلے بغیر بتائے، اور اب تم اپنی بچی کے متعلق پوچھو گی تو وہ بھی میں نے وہاں پہنچا دی ہے جہاں تمہاری بچی کی جگہ تھی۔ سمجھ آ رہی ہے تمہیں؟ جاؤ خاموشی سے جا کے دوپہر کی ہانڈی روٹی کرو۔ چند لمحے تو میں کھڑی ہو کے انہیں گھورتی ہی رہی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی عورت اتنی گھٹیا بھی ہو سکتی ہے۔ میں نے رونا چاہا لیکن میری آنکھوں سے آنسو ہی نہیں نکلے۔ میں وہیں پہ نیچے بیٹھ گئی اور جا کے اپنی ساس کے پاؤں پکڑ لیے۔ اماں مجھے بتائیں نا میری بچی کہاں ہے، میری بچی کو تو مجھ سے دور نہ کریں، آپ جو کہیں گی میں وہ کروں گی، بس مجھے میری بچی لوٹا دیں۔ لیکن وہ اس وقت فرعون بنی اپنے کام میں مگن رہی اور زوردار میرے کندھے پہ لات مار کے مجھے وہاں سے نکال دیا اور بولی جا کے اپنا کام کر، جو تیری اوقات ہے وہی کر، تیری اوقات تو یہ بھی نہیں کہ تو میرے بیٹے کے ساتھ رہے۔ یہ سب کچھ نمرا کھڑی وہاں پہ دیکھ رہی تھی۔ اس کے بعد ہی نمرا کے تعلقات میرے ساتھ خوشگوار ہونا شروع ہو گئے۔ میں انتظار کرتی رہی کہ میرا شوہر اب مجھے فون کرے گا، میں اب شکایت لگاؤں گی، لیکن وہ انتظار دنوں سے ہفتوں میں اور ہفتوں سے مہینوں میں اور پھر سالوں میں بدل گیا۔ وہ اپنی ماں کو فون کر کے بات کرتا، بس مجھ تک فون نہ تھا نہ اس کی بات۔ میں ہر رات گھٹ گھٹ کے جی رہی تھی۔ میں واپس بھی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ میرے چاچا چاچی نہایت غریب تھے، نہ جانے انہوں نے میری شادی کیسے کی تھی۔ 3 سالوں کی کڑی مشقت کے بعد ایک دن میرے محلے والی آئی اور بولی مجھے تو تمہیں دیکھ کے حیرت ہوتی ہے کہ تم اتنی مشکل زندگی کیسے گزار رہی ہو، تمہاری ساس تو پوری جلاد ہے۔ میں نے قبول کر لیا ہے انہیں۔ یہ بول کے میں خاموش ہو گئی کیونکہ اس کے علاوہ میرے پاس کچھ تھا بھی نہیں کہنے کے لیے۔ مجھے ڈر بھی لگتا تھا کہ کہیں سننے والے میری باتیں جا کے میری ساس کو نہ بتا دیں اور یوں ان کے غصے میں مزید کوئی شدت نہ آ جائے، اس لیے محلے والوں سے بات کرتے ہوئے بھی میں بہت ڈرتی تھی۔ نائلہ نرمی سے مجھے دیکھ کے بولی میں جانتی ہوں تم ڈر رہی ہو، لیکن میں تمہیں اپنی بہن سمجھتی ہوں۔ مجھے ایک ایسی بات کا پتہ چلا ہے جو میرا فوراً دل چاہا کہ میں آ کے تمہیں بتاؤں۔ میں بڑی دعا کرتی ہوں تمہارے لیے، پتہ نہیں اللہ کو تمہارے لیے کیا منظور ہے اور تمہارے لیے اتنی مشکلات کیوں پیدا ہوئی ہیں، لیکن میری بہن میں تمہیں ایک صورت بتاتی ہوں۔ تم ہر روز عصر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ وہ صورت پڑھا کرو۔ میں اللہ سے بھی دعا کروں گی اور تم جو بھی پڑھائی کرنا یقین کے ساتھ کرنا، اللہ تمہارے اور تمہارے شوہر کے درمیان تمام رنجشوں کو ختم کر دے اور تم لوگوں کی محبت کو بڑھا دے گا۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور میں آنکھوں میں آنسو لیے اس کی بات سن رہی تھی۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ کوئی میرا اتنا خیال بھی کر سکتا ہے۔ آج تک میں لوگوں کے لان تان اور کاموں کے لیے ہی ادھر سے ادھر ہوتی رہی تھی، کبھی بھی کسی نے یہ نہیں کہا تھا کہ تم یہ کرو گی تو تمہارے لیے بھلا ہو جائے گا۔ ہر کوئی میرا برا ہی کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اسی دن نیت کی کہ میں جو کروں گی سچے دل سے کروں گی اور پورے یقین سے کروں گی، جو ہوگا باقی میرے رب کے اختیار میں ہے، وہ چاہے تو میری تقدیر بدل دے، وہ چاہے تو میری تقدیر نہ بدلے۔ اس دن سے ہی میں دعائیں کرنے لگی۔ اپنی پڑوسن کی بات مان کے میں نے پورے دل کے ساتھ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا۔ میں دن میں 5 وقت کی نماز پڑھتی اور 5 وقت کی پوری دل جمی سے وہ وظیفہ بھی پڑھتی تھی، جس پر میری ساس کو شک و شبہات ہونے لگے تھے کہ نہ جانے کیا کیا کچھ پڑھ کے پھونکتی رہتی ہے۔ اس کے بعد میرا شوہر آیا، تب بھی اس نے میرے شوہر کو یہی کہا تھا کہ تمہاری بیوی نے مجھ پہ کوئی ٹونا وغیرہ کر دیا ہے۔ یہ بات مجھے نمرا نے بتائی تھی اور بولی بھابھی جا کے آپ بھائی کو اپنی صفائی دینا، مگر میں نے صاف انکار کر دیا۔ میں تمہارے بھائی کو اپنی کوئی بھی صفائی نہیں دوں گی۔ نمرا نرمی سے بولی کیا میں بھائی کو سب کچھ بتا دوں، مگر میں نے اسے بھی ٹوک دیا اور کہا خبردار ایسا سوچنا بھی مت کہ تم اپنے بھائی کو یہ سب باتیں بتاؤ گی کہ اماں نے میرے ساتھ کیا کچھ کیا ہے، خبردار مت بتانا۔ کیوں بھابھی، اماں اتنا برا کرتی ہیں آپ کے ساتھ اور آپ مجھے روک رہی ہیں اماں کو بتانے سے؟ میں نے گہرا سانس لیا اور کہا ہاں بیٹا روک رہی ہوں تمہیں، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ تم اپنی ماں کی شکایتیں لگاؤ۔
میری وہ ساس ہے، میرے ساتھ وہ برا کریں یا میں ان کے ساتھ برا کروں اتنا فرق نہیں پڑے گا، لیکن تمہاری وہ ماں ہے، تمہیں ان کے ساتھ بالکل بھی کچھ برا نہیں کرنا چاہیے۔ جب تک تمہاری ماں زندہ ہے تم کچھ بھی اپنے بھائی کو نہیں بتاؤ گی۔ ہاں اگر تمہارے بھائی نے مجھ سے صفائی لی تو میں ضرور بتا دوں گی۔ میں نے یہ سب گہرا سانس بھر کے کہا تو وہ روتے ہوئے میرے گلے سے لگ گئی اور بولی، بھابھی آپ کتنی اچھی ہیں نا، ہم سب کے بارے میں سوچتی ہیں، مگر اماں آپ کا خیال بالکل بھی نہیں کرتی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ جو باقی تھوڑی بہت زندگی ہے خاموشی سے گزار دوں گی، کیونکہ میری ساس جتنی اذیت میں تھی میں اس اذیت کو سمجھ پا رہی تھی۔ اب میں تقریباً پورا دن ہاسپٹل میں ہی رہتی تھی، جبکہ گھر کو نمرا اچھے سے سنبھال لیتی تھی۔ حماد نے صاف صفائی کے لیے ایک لڑکی رکھ لی تھی، جبکہ کھانا وغیرہ پکانے کا کام نمرا خود ہی اچھا کر لیتی تھی۔ اب میں نے ہر وقت سورہ تحریم کا ورد کرنا شروع کر دیا، پورا وقت بس میری زبان پہ یہی سورت چلتی رہتی۔ اس کا فائدہ یہ ہوا تھا کہ ساس جو مجھے پہلے گالیاں نکالتی تھی یا مجھے اپنے قریب نہیں آنے دیتی تھی، اب وہ خاموش رہتی۔ اگر کچھ دے دوں تو رکھ لیتی، نہ دوں تو خاموشی سے لیٹی رہتی۔ میرا شوہر بھی کافی حد تک میرے ساتھ نرم ہو گیا تھا، اب بات چیت وغیرہ کر لیتا تھا، مگر نارمل نہیں ہوا تھا۔ جیسے پہلے ہر وقت میری خوبصورتی اور اچھائی کے قصیدے پڑھتا تھا۔ بہت کچھ بدل گیا تھا ان 3 سالوں میں۔ اس دن ہم دونوں کمرے کے باہر بیٹھے تھے، میری سانس کے اندر کیمو ہو رہی تھی۔ میں نے تھک کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا دی تو وہ نرمی سے بولا، کیا تمہیں ذرا خیال نہیں آیا کہ تم میری بچی کے ساتھ کیا کر رہی ہو؟ میں نے چونک کے اپنے شوہر کو دیکھا، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا وہ کیا بات کر رہا ہے۔ مطلب میں نے بچی کو کیا کیا؟ حیرت سے پوچھا تو وہ سر ہلا کے بولا، ظاہر سی بات ہے، تم جانتی تھی نا اس بچے کے لیے میں کتنا خوش تھا، کتنے پلانز بنائے تھے ہم نے مل کے، ہم اسے اسکول میں پڑھائیں گے، ایسے کپڑے پہنایا کریں گے اپنے بچے کو، کس کس پارک میں لے کے جایا کریں گے، مگر تم نے میرا خیال نہیں کیا۔ مرتا کیا میں تم پہ عشق کرتا تھا، محبت کرتا تھا ٹوٹ کے، تمہاری شکل دیکھے بغیر میرا دن نہیں گزرتا تھا، مگر تم نے میری ایک بھی چاہت کی لاج نہیں رکھی۔ وہ بولتا جا رہا تھا جبکہ میں شوق کے عالم میں اس کی بات سنتی جا رہی تھی۔ اور آپ کو یہ سب کس نے بتایا کہ بچے کی جان میں نے لی؟ اماں نے ہی بتانا ہے، تم نے ان کے ساتھ بھی جو بدتمیزی کی، مجھے وہ سب کچھ بتایا انہوں نے۔ مگر پھر بھی میری ماں کا حوصلہ دیکھو، بہت بار سوچا کہ میں تمہیں طلاق دے دوں، مگر ہمیشہ اماں نے مجھے منع کر دیا تمہیں طلاق دینے سے، یہ سوچ کر کہ تم یتیم ہو اور اس طلاق کے بعد کہاں جاؤ گی، تمہارے گھر والے تمہیں رکھنے کے لیے تیار بھی ہوں گے یا نہیں۔ انہوں نے ہمیشہ سے ہی تمہارے متعلق سوچا، جبکہ تم نے ان کے ساتھ اتنا برا رویہ رکھا، پھر بھی وہ تمہارا خیال کرتی رہی۔ میں اس کی باتیں سن رہی تھی اور اندر ہی اندر حیران بھی ہو رہی تھی، جبکہ میں نے پلٹ کے اپنی صفائی نہیں دی۔ پتہ نہیں کیوں میرا دل ہی نہیں چاہا، میری سانس کی حالت بہت خراب تھی اور میں نہیں چاہتی تھی کہ اتنی بیماری کے باوجود میں اپنے شوہر کو اس کی حقیقت بتاؤں اور پھر وہ اس سے سوال و جواب کرے یا متنفر ہو جائے، کیونکہ یہ سب بہت مشکل تھا، کیونکہ میں بھگت رہی تھی۔ جو زندگی میری سانس کی بچی تھی اسے میں مشکل نہیں بنانا چاہتی تھی، باقی اپنے تمام معاملات ویسے ہی میں اللہ کے سپرد کر چکی تھی، حتیٰ کہ میں نے اپنے شوہر کو یہ بھی نہیں کہا کہ کاش تم میری بھی سن لیتے، بس خاموشی سے دوبارہ واپس دیوار کے ساتھ ٹیک لگا دی۔ ابھی کچھ ہی دیر ہوئی تھی جب ڈاکٹر باہر آیا اور بولا، آپ کی والدہ نہیں بچ سکیں۔ اس بات پہ ہم دونوں جہاں تھے وہاں رہ گئے۔ حماد بولا تو صرف اتنا کہ ڈاکٹر صاحب بھلا کیمو سے کون مرتا ہے؟ جس پہ وہ نرمی سے بولا، ان کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہو گیا تھا اور وہ کیمو سے نہیں گئیں بلکہ ان کا وقت آ گیا تھا۔ ہمیں تو خود کچھ سمجھ نہیں آ رہا، ڈاکٹر خود بھی کافی پریشان لگ رہا تھا۔ ہمیں 2-3 گھنٹے لگے تھے تمام بلز وغیرہ کلیئر کر کے گھر آنے میں۔ میں پہلے ہی رکشے پہ آ گئی تھی تاکہ گھر کو جا کے دیکھوں۔ میرا دل بہت زیادہ خراب تھا، چاہے وہ جیسی بھی تھی، مگر اپنے آخری دنوں میں جس طرح سے وہ ایک دم خاموش ہو گئی تھی اور بالکل بے ضرر بن گئی تھی وہ مجھے نہیں بھولتا تھا۔ میں تب یہی دعا کرتی تھی کہ یا اللہ اگر یہ پہلے بھی ایسی بے ضرر ہی رہیں تو کیا ہی اچھی بات ہے، مگر ایسا نہ ہوا۔ خیر وہی ہوتا ہے جو قسمت میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ ان کے کفن دفن کے بعد ہم سب گھر والے مل کے بیٹھے تھے، میں خاموشی سے دیوار کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اچانک سے میری طبیعت بگڑنے لگی تو میں اپنے کمرے میں آ کے بیٹھ گئی۔ مجھے بالکل بھی امید نہیں تھی کہ کوئی میرا پتہ لینے کے لیے آئے گا، سو میں پانی پی کے لیٹ گئی۔ مجھے نیند بھی بے تحاشا آ رہی تھی، ویسے بھی اتنے دنوں سے ہاسپٹل اور گھر کے درمیان مسلسل چکر لگنے کی وجہ سے میری طبیعت کافی خراب ہو گئی تھی اور نیند بھی پوری نہیں ہو رہی تھی، سو میں سونے کے لیے لیٹ گئی۔ ابھی مجھے کچھ ہی دیر ہوئی تھی جب دھیرے سے میرے اوپر لی ہوئی چادر کسی نے کھینچی۔ میں ایک دم سے ڈر کے اٹھ بیٹھی، جب دیکھا تو میرے سامنے میرا شوہر حماد کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر میں نے جلدی سے پوچھا، کیا بات ہے حماد، آپ کو کچھ چاہیے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا آپ کی؟ تم ٹھیک ہو؟ کتنا پوچھنے کی دیر تھی کہ مجھے سمجھ ہی نہ آیا میں اس بات کا کیا جواب دوں۔ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ کو سنا ہے تو یہاں پہ لیٹ جائیں، میں باہر لیٹ جاؤں گی۔ جیسے ہی میں جانے کے لیے اٹھی تو حماد نے میرا ہاتھ تھام لیا اور واپس اپنی طرف کھینچ کے بولا، اتنے بڑے بڑے دکھ تم نے اپنے دل میں کیسے برداشت کر لیے؟ کون سے دکھوں کی بات کر رہے ہیں؟
مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا کہہ رہے تھے۔ مجھے معاف کر دو، میں اس وقت تمہارے پاس نہیں تھا جب تمہیں میری ضرورت تھی۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ میں نے تمہاری طرف کی کہانی سننے کی بھی کوشش نہ کی۔ یہ بات سن کے مجھے یقین آ گیا کہ میرے شوہر کو حقیقت کا علم ہو گیا ہے، لیکن کس نے بتایا یہ سب کچھ مجھے نہیں پتا تھا۔ حماد، ان باتوں کا اب کوئی فائدہ نہیں، میں نے نرمی سے کہا تو وہ بولتا ہی چلا گیا کہ اگر تم مجھے نہیں بتا سکتی تھی تو تم نے نمرہ کو بھی منع کرنا تھا۔ تم نے اپنی قسم دی تھی کہ اماں کے زندہ رہنے تک تم کوئی بات اپنے بھائی کو نہیں بتاؤ گی، لیکن اب تو اماں نہیں رہی تو اس نے ایک ایک بات مجھے بتا دی کہ اماں نے تم پہ کتنے ظلم کیے، کیسے اماں نے ہماری بچی کو ایک امیر گھرانے میں بیچ دیا۔ کیا مطلب حماد، ہماری بچی زندہ ہے؟ میں نے چونک کے پوچھا تو وہ ہاں میں سر ہلا کے بولا، ہاں بالکل ہماری بچی زندہ ہے۔ اماں نے اسے مارا نہیں تھا بلکہ ایک امیر گھرانے کو دے دیا تھا۔ ان کی سہیلی ہی تھی جس کی بہو کی کوئی بھی اولاد نہیں تھی، سو اماں نے ہماری بچی اسے دے دی۔ میں بہت شرمندہ ہوں اپنی ماں کی جانب سے۔ میں نے فوراً سے حماد کے بندھے ہاتھوں کو تھاما اور کہا، نہیں کوئی بات نہیں، جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، میں اماں کو معاف کر چکی ہوں۔ کیا تم مجھے بھی معاف کر چکی ہو؟ اس نے بڑی امید سے پوچھا۔ تمہیں نرمی سے جا کے ان کے گلے لگ گئی، کیونکہ وہی تو واحد سہارا تھے میرے اس دنیا میں۔ اسے مجھے واقعی میں سمجھ آیا کہ اللہ پاک کے ناموں کی بہت برکت ہے، اللہ پاک کے کلام کی کتنی طاقت ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ طاقت وہ اللہ پہ کامل یقین کی ہے۔ میں سب کو معاف کر کے صرف اللہ کی ذات پہ یقین رکھے ہوئے تھی اور اللہ نے مجھے مایوس نہیں کیا۔ ہاں تھوڑا وقت لگا تھا لیکن یہ وقت میرے حق میں بہتر ثابت ہوا۔ اگلے ہی دن جا کے ہم نے وہ بچی بھی واپس لے لی۔ میری بیٹی ماشاءاللہ سے چوتھے سال میں لگ گئی تھی۔ الحمدللہ آج ہم لوگ بہت خوش ہیں۔